باطل تخم شيخ اور کیسے پہنچیں گے منافقوں کے حضور کیونکہ ڈاکہانا میرے حضور کا ہے کیونکہ ڈاکہانا میرے حضور کا ہے حضرت محترم سلسلہ گفتگو جاری کرنے سے پہلے بہتر مناسب سمجھتا ہوں ہم سب مل کر سب سے پہلے اپنے پیارے اللہ نامدار مدینے کے تاجدار ہم غریبوں کے ہم غفار حضرت بی بی آمینہ کے لائی جناب احمد مصطفیٰ پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس نبی پر ہم اور آپ درود پاک پڑھتے ہیں اس ذات گرامی کی شان کیا ہے اس ذات گرامی کا مقام کیا ہے ہمارے تمہارے پیارے آقا کی ہمارے تمہارے پیارے آئیڈین کی شان کا عالم کیا ہے ہمارے تمہارے پیارے مصطفیٰ کا مقام کیا ہے میرے پیارے اسلامی بھائیو آج کے اس دور میں ایک انسان نہیں ایک ہزار نہیں ایک لاکھ نہیں ایک کروڑ نہیں ایک عرب نہیں ایک کھرب نہیں اس زمانے کے پردے پر بہت سارے لوگ آئے ہیں مگر سارے لوگوں میں اگر کسی کو افضل کہنے کا حق ہے تو وہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ وہ مکے کی سرزمین پر محمد ابن عبداللہ ہے اگر کوئی آنا ہے تو وہ ہمارے تمہارے پیارے آقا ہے اگر کوئی شان والا ہے تو وہ ہمارے تمہارے پیارے مصطفیٰ ہے اس لیے میرے پیارے اسلامی بھائیو جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں ہمیں پتا یہ چلتا ہے کہ زمانے کے پردے پر اتنے لوگ پیدا ہوئے ہیں پہلے پیدا ہوتے ہیں بنتے بعد میں ہیں پہلے پیدا ہوتے ہیں شان والے بعد میں بنتے ہیں پہلے پیدا ہوتے ہیں مقام والے بعد میں بنتے ہیں پہلے پیدا ہوتے ہیں عہدے والے بعد میں بنتے ہیں پہلے پیدا ہوتے ہیں مرتبے والے بعد میں بنتے ہیں میرے پیارے اسلامی بھائیو آئیے مثال سے سمجھانا چاہتا ہوں آپ کے بعد کا اگر کوئی ممبر ہے پہلے وہ پیدا ہوگا ممبر بعد میں بنے گا شہر کا چیئرمین ہے کوئی پہلے پیدا ہوگا چیئرمین بعد میں بنے گا چھیتر کا ودھائک ہے کوئی پہلے پیدا ہوگا ودھائک بعد میں بنے گا آؤ تھوڑا غریب سے سمجھاتا چلوں میرا نام انور رضا ہے پیدا ہوا انور تھا گھر والوں کے لیے انور تھا پریوار والوں کے لیے انور تھا جب میں نے علم حاصل کی جب میں نے پڑھائی کی تو میں حافظ بعد میں ہوا حافظ قرآن بعد میں ہوا قاری قرآن بعد میں ہوا امام بعد میں ہوا سینٹ کرن جیل فتح گڑھ کا امام بعد میں ہوا خطیب بعد میں ہوا مقرر بعد میں ہوا بولنے والا بعد میں ہوا آئیے تھوڑا اور آگے چلے میرے پیارے اسلامی بھائی کو اجمیر شریف کی سرزمین پر پہنچے حضرت خواجہ معین الدین کو دیکھو پیدا ہوئے معین الدین کے خواجہ خواجگان بعد میں ہوئے خواجہ پیا بعد میں ہوئے خواجہ علی نواز بعد میں ہوئے ہندل بلی بعد میں ہوئے عطائے رسول بعد میں ہوئے اور بولا آگے چلے حضرت عبدالقادر جیلانی کو دیکھو پیدا ہوئے عبدالقادر سے پیر پیرا بعد میں ہوئے پیر پیرا بعد میں ہوئے پیر یاسانی بعد میں ہوئے قطب ربانی بعد میں ہوئے شباز ربانی بعد میں ہوئے اور آگے چلو حضرت ابو بکر کو دیکھو پیدا ہوئے ابو بکر سے صدیق اکبر بعد میں ہوئے حضرت عمر کو دیکھو پیدا ہوئے عمر سے صدیق اکبر بعد میں ہوئے حضرت عثمان کو دیکھو پیدا ہوئے عثمان سے ذوالنورین بعد میں ہوئے حضرت علی کو دیکھو پیدا ہوئے علی سے حضرت کربان بعد میں ہوئے شیر خدا بعد میں ہوئے مشکل کشا بعد میں ہوئے حضرت امام حسین کو دیکھو پیدا ہوئے حسین سے امام الشہداء بعد میں ہوئے شہید اعظم بعد میں ہوئے تمام جنتی جوانوں کے سردار بعد میں ہوئے اور آگے چلو حضرت آدم کو دیکھو پیدا ہوئے آدم سے صفیح اللہ بعد میں ہوئے حضرت ابراہیم کو دیکھو پیدا ہوئے ابراہیم سے خلیل اللہ بعد میں ہوئے حضرت شیش کو دیکھو پیدا ہوئے شیش سے حکمت اللہ بعد میں ہوئے حضرت موسیٰ
حضرت عیسیٰ کو دیکھو پیدا ہوئے عیسیٰ تھے روح اللہ پاک میں ہوئے اے لوگو انور رضا جہاں میں جانا چاہتا ہے آپ وہاں پہنچ گئے ہیں میں نے یہ عرض کیا تھا زمانے کے پردے پر پہلے انسان پیدا ہوتا ہے بنتا باپ میں ہے پہلے پیدا ہوتا ہے شان والا باپ میں بنتا ہے پہلے پیدا ہوتا ہے نبیوں کا ایمان پہلے ہو گیا پیدا بعد میں ہوا لیکن تم میرا نبی پہلے ہو گئے سراج الصالکی پہلے ہو گئے مصباح المقربین پہلے ہو گئے مصباح المقربین پہلے ہو گئے ہمارے نبی پیدا بعد میں ہوئے رسول کے ایمان پہلے ہو گئے تبھی تو اللہ حضرت کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو اے جان ہے تو جہان کی جان ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت علماء اہل سنت سبحان اللہ جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے یا رسول اللہ سب سے اولا بالا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اور خلق سے آئیدہ آئیدہ سے رسول سارے رسولوں سے آلہ ہمارا نبی اور سب چمک والے اجلے میں چمکا کیے اندھے شیشے میں چمکا ہمارا نبی اندھے شیشے میں چمکا ہمارا نبی اور کام دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی میرے پیارے اسلامی بھائیو ہم اس پیارے مصطفیٰ کا ذکر کر رہے ہیں جو زمانے کے پردے پر آیا ہے تو لاجواب بن کر آیا ہے جو زمانے کے پردے پر آیا ہے تو لاقیمت بن کر آیا ہے جو زمانے کے پردے پر آیا ہے بے مثال بن کر آیا ہے زمانے کے پردے پر ہر ایک چیز کی مثال ہے ہر ایک چیز کی قیمت ہے ہر ایک چیز کا جوہر ہے ہر ایک چیز کا جواب ہے ہر ایک چیز کا جواب ہے اے لوگو ہمارا تمہارا نبی ایسا نبی ہے جس کا کوئی جواب نہیں ہے جس کا کوئی مثل نہیں ہے جس کا کوئی مثال نہیں ہے جس کا کوئی جواب نہیں ہے یہ ہم اور آپ نہیں کہتے ہیں بلکہ یہ سکنا والے جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ سبے سبے چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشے میں چمکا ہمارا نبی اور آگے آلہ حضرت یوں بیان کرتے ہیں کہ یہی بولے سکنا والے یہی بولے سکنا والے چمنے چھا کے کھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے ہم بھائے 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 تجھے ہم بھائے بھائے